मिसिंग पर्सन बलोच हो या पीटीआई वाले हों या पीटीआई के दौर में उठाए जाने वाले बलोच हों, हम सारों के बारे में यही अकीदा रखते हैं जो आयन के अंदर लिखा है कि बेसिक ह्यूमन राइट्स जो है लोगों के वो वायलेट नहीं होने चाहिए। अगर कोई शख्स मुजरिम है उसके खिलाफ सबूत लाए और अदालतों में पेश करें। इस तरीके से मावराए अदालत एक्स्ट्रा जुडिशियल तरीके से लोगों को उठाना, अगवा करना, ये बिल्कुल हराम है इस्लाम। जो उनके साथ नबी इस्लामाबाद में रवैया हो रहा है, ठीक हो रहा है? जी गलत है, कौन कहेगा ठीक हो रहा है। लेकिन बात यह है कि उस रवैये में जो लोग जाके वीलॉग्स बना रहे हैं, हमारे पीटीआई के यूट्यूबर्स, उनसे तो मैं पूछूंगा कि तुम लोग तो वो हो कि तुम्हारा प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले इन्हीं बलोचों के हक में बोलता था, मंजूर पश्तीन के हक में बोलता था, और मैंगल साहब को उसने अपनी हुकूमत में शामिल किया था इसी बुनियाद के ऊपर कि मिसिंग पर्सन का हम मसला हल करवाएंगे। 3.5 साल उसने मिसिंग पर्सन का मसला तो कोई नहीं हल किया। उल्टा इनके सपोर्टर जो यूट्यूब पे वीलॉग्स बनाने वाले इनके हमनाम एक भाई हैं, वो तो कहते थे कुछ ना कुछ तो किया ना, तो ये उठाए गए। जिसने अब अपनी बीवी के साथ वहां जाके माफी मांगी, बहुत अच्छी बात है, माफी मांगी है। इसका मतलब है कि हम उस वक्त सही कहते थे। अभी भी हम जो इनको कह रहे हैं ना पीटीआई वालों को और इनके यूट्यूबर्स को, 5-6 साल के बाद इनको पता चलेगा कि हम अभी भी ठीक कह रहे थे, लेकिन इनको समझ थोड़ी देर बाद आती है। इमरान खान साहब के बारे में आपने अक्सर बयान आता है, पिछले फंस भी गए आप, क्या कहेंगे? अभी कहां से मैं तो कहां से फंसूं? मैं तो बाहर बैठा हूं, खान साहब फंसे में। खान साहब कहते थे ना मैं टीवी उतरवा लूंगा, मैं एसी उतरवा लूंगा, तो खान साहब फंसे में, मैं तो बाहर हूं। पीटीआई की मौजूदा सूरत हाल खान साहब, हाँ इस तरह पूछे ना आप, इस तरीके से ना, यानी आप कोई एक बात पूछे उसको आप डिस्कस करें। क्या बताऊं मैं? मौजूदा पीटीआई के हालात, इमरान हालात आपके सामने है। कल काजी साहब ने फैसला दे दिया है, बल्ला उनसे ले लिया उन्होंने। आजाद कौम है हम लोग? जी आजाद कौम ही है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी। किस तरह? क्यों? इलेक्शन हो चुका है या होना है? नहीं, इलेक्शन तो होगा इंशाल्लाह 8 फरवरी को। मुझे तो लगता है हो गया। नहीं हो। अगर आपको लगता है तो फिर आपको ये भी लगना चाहिए कि 2018 में भी पहले का ही हो गया था। जब पनामा का केस आया था। अगर आप ये मानने के लिए तैयार हैं तो हम आपकी ये भी मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर आप कहेंगे उस वक्त नहीं मानते तो हम आपकी ये नहीं मानते। बाकी याद रखें, मैं इस डिसीजन से जो बल्ला वापस लिया ना, मैं दुखी हूं, लेकिन चूंकि ये कानूनन बिल्कुल सही डिसीजन हुआ है, ठीक है, यानी कानूनन इसमें टेक्निकल कोई खराबी नहीं डिसीजन में, अखलाकन है, कानूनन नहीं है। ये 2021 से इनके मसले चल रहे थे, इनको मरवाया इनके वकीलों ने। इनको चाहिए था कि इस तरीके से गांव में जाके कागजी कार्रवाई करके ये ना करते। जब सारी स्टेट मशीनरी आपको इलेक्शन से आउट करने या हराने के लिए लगी हुई है, आप क्यों अपने कमजोर पॉइंट देते हैं? आपको चाहिए था आप ये हरकत ना करते, इलेक्शन करवाते, ओपन आप मीडिया को बुलाते, ये सब कुछ करते। अब ये कमजोर पॉइंट कितने इन्होंने दिए? अब काजी साहब ने जो फैसला दिया ना, अगर वो फेवर देते ना इनको, तो उन्हें वो सारे रूल्स तोड़ने पड़ने थे। उनके पास कोई और चारा नहीं था। दुख इसलिए हुआ है कि पीटीआई वालों ने अपना होमवर्क कमजोर किया हुआ था, और ये बड़ा अच्छा हुआ कि लाइव कवरेज दिखाएगी, पूरी नेशन को पता चल गया कि बाहर सिर्फ ये लोग ना तकरीरें करते हैं, अंदर इनके पास कोई कागज भी मौजूद नहीं होता। तो डिसीजन जो है कानून के मुताबिक तो दुरुस्त हुआ है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए डिसीजन दुरुस्त नहीं है। लेकिन जाहिर है कि इसके ऊपर हम क्रिटिसाइज इसलिए नहीं कर सकते। अगर कानूनन गलत होता तो मैं कोई पॉइंट ऑफ व्यू बयान करता। यकीनन उनसे गलती हुई है, अगर एक बंदे से मिस हैंडलिंग हुई है, सजा तो उसे मिलनी चाहिए। अगर कोई 140 पे चला रहा था, अब वो ये कहे कि मेरी मां फौत हुई थी, मेरे बच्चे का एक्सीडेंट हुआ था, मैं ज़हनी टेंशन में था, मुझे जुर्माना ना करें, तो मैं कहूंगा कि यार छोड़ दो। लेकिन अगर वो कहे मैं असूल पे कर रहा हूं तो भाई जुर्माना तो बनता है। ठीक है, हाँ, मिस हैंडलिंग हुई, जुर्माना तो बनता है। वो वोट बैंक टूटेगा पीटीआई का या है? नहीं, वो तो अब खत्म हो गया। पीटीआई तो इलेक्शन हार गया, हार गई। जी कंफर्म। 227 सीटें तो उनकी फारिग होगी ना, जो पार्टी की बुनियाद पे मिलनी थी, ठीक है, वो तो फारिग होगी। बल्ले का निशान गया, अब हर जगह डिफरेंट निशान होगा, ठीक है। और मुझे नहीं लगता बहुत बुरी तरह हारेगी। 2-3 सवाल मेरे आखिरी रह गए। हाँ, बल्ला मिल जाता ना, फिर चांसेस थे कि ये अच्छी खासी सीटें निकाल लेते। ठीक है, आखिरी 2-3 सवाल है मेरे, मुख्तसर करूंगा इसको मैं। मुझे बताएं, औरत का वोट देने का शरई हक, इस हवाले से क्या कहेंगे? जी देना चाहिए, क्यों नहीं देना चाहिए? हर इंसान को हक हासिल है कि वो अपनी राय दे। नबी इस्लाम ने तो एक औरत की गवाही भी कबूल कर ली है रज़ात के मसले में। दूध के हवाले से जो रिश्ता स्टैब्लिश होता है ना, एक औरत की गवाही भी कबूल की है। औरत को वोट देने का शरई हुक्म क्या है? इस पे आपका मौकफ क्या है? औरत को वोट देना, देखें जी, नहीं, सरबराही तो एक ऊपर वाली चीज है ना, तो निचले लेवल के ऊपर जो मुख्तलिफ कमेटियां बनी हुई हैं, नॉन मुस्लिम्स की हों, फीमेल्स की हों, कमेटियां होनी चाहिए, औरतों के हुकूक की नुमाइंदगी तो होनी चाहिए। लेकिन ओवरऑल जो प्राइम मिनिस्टरशिप है वो उसके ऊपर मर्द को होना चाहिए, औरत को नहीं होना चाहिए, इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा, आपने हाल में मेरी पॉडकास्ट देखी जिसका आपने हूबहू मतलब जिक्र भी कर दिया? कौन सी पॉडकास्ट देखी? फातिमा फजल साहब। नहीं, वो मैंने उसका एक क्लिप देखा था जिसमें मुझे डिस्कस किया जा रहा था, मैंने नहीं पॉडकास्ट देखी। हाँ, वो एक क्लिप मुझे किसी ने ना भेजा था मेरी ईमेल के साथ ना अटैच करके, ऑफिशियली आया था। हाँ, वो इसी वजह से आया ना कमेंट। ठीक है। अच्छा, मुझे बताएं कि एक औरत का जो कि गैर महरम है मेरे लिए, मैंने उनसे बात की, उन्होंने मुझसे की, एक मर्द एक औरत के साथ किसी भी मसले पे आमने सामने बैठ के गुफ्तगू कर सकता है, वो इस्लामी भी हो सकता है, दुनियावी भी हो सकता है।
شرعی یہ تو آپ کرنے کے بعد پوچھ رہے ہیں, یہ اب تو پہلے ہوگی نا, پوچھتے ہیں. وہ آپ کا موقف بس ہو چکی نا, میرا موقف وہ ہے جو میں نے اوروں کے لیے میسج. ہاں جی, اوروں کے لیے میسج یہ ہے کہ دیکھیں, اوروں کے لیے میسج یہ ہے کہ اس طریقے سے مرد و عورت کو آمنے سامنے بیٹھ کے پوڈ کاسٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کوئی ضرورت نہیں. ہاں جی بالکل نہیں. کوئی اور بھی کسی مسئلے مسائل کے اوپر نہ کی جائے. کون سے مسئلے مسائل ہیں جو آپ نے عورتوں سے ایسے پوچھنے ہیں جو مرد بتانے کے لیے؟ میں تو نہیں کر رہا. نہیں, لوگوں کو چھوڑیں, آپ نے دین سیکھنا ہے نا. تو دین کے لیے اگر کوئی یہ مثال دیتا ہے نا کہ سیدہ عائشہ نے صحابہ کرام کو پردے میں سکھایا, تو اس کے بعد یہ لیگیسی آگے نہیں چلی. عورت کی آواز کا پردہ, جی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ وہ آواز کا پردہ, جو میں آپ کو دلائل بتا رہا ہوں جو امہات المومنین سے لوگ لیتے ہیں. امہات المومنین کا صحابہ کرام کو سکھانا وہ ایک ایکسیپشنل کیس تھا, کیونکہ نبی الاسلام کی آئلی زندگی انہوں نے ٹرانسفر کی ہے. اس کے بعد نہیں چلتا کہ کبھی حضرت ابوبکر, عمر, عثمان و علی کی بیویوں نے مردوں کو درس دیے ہوں, یا مردوں نے ان کے سے جا کے سوال پوچھے ہوں. وہ مردوں سے ہی جا کے پوچھتے تھے. عورتیں درس دیں, پوڈ کاسٹ بھی ریکارڈ کروائیں عورتوں کے ساتھ. صحیح. ہاں جی, جس طرح ڈاکٹر فرحت ہاشمی کر رہی ہیں. ٹھیک کر رہی ہیں, ہاں جی بالکل, بہت اچھا کام, ون مین آرمی. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ بڑی سالڈ اور مزہ آ رہا ہے گفتگو کا. شکر ہے, اس لیے ہم نے آپ کو کہا تھا آپ وہ ایک سسٹر کے پاس ہی بیٹھے ہوئے, بڑی فین ہے. میں تو ان کو جانتا بھی نہیں ہوں, لیکن مجھے یہ بتائیے کہ وہ جو سسٹر ہے جی جی, ان سے جا کے میرے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں تو زندہ ہوں. انہوں نے کہا نا سوال کرنا. جی میرے مرنے کے بعد آپ دنیا سے پوچھیے گا, میری زندگی میں تو مجھ سے آگے پوچھے. ٹائم بعد ہوا نا. اچھا آج حاضر ہیں آپ کے پاس. تو جو آپ نے پوچھا, جو آپ نے میری شان میں ربائیاں پڑھی, جو آپ نے ویڈیوز ریکارڈ کروائی, میں زندہ ہوں, مجھ سے پوچھیں. میں نے آپ کو آج ٹائم بھی اوپن دیا. بھائی میں آپ سے سن کے جاؤں گا انشاءاللہ. نہیں, وہ آپ جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں مجھ سے پوچھیں, انشاءاللہ میں بتاؤں گا. آج آپ نے مجھے انکار نہیں کرنا کسی. نہیں, میں کسی کو بھی کبھی انکار کیا. جتنے, ہاں یہ ہوا ہے ضرور کہ میں نے جو بھی یہاں آیا اسے میں نے پابند کیا کہ کٹنگ نہیں کرنی بار بار. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں کانفیڈنٹ ہوں کہ میں جو بات کر رہا ہوں, مجھ سے زیادہ کٹر بریلوی کون ہے, مجھ سے زیادہ کٹر دیوبندی کون ہے, مجھ سے کٹر وہابی کون ہے. میں سارے فرقوں میں رہا ہوں, میں ساروں کی فیلنگز کو سمجھتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ کس نے کہاں پہ ڈنڈی مار کے نا, وہ ایک نقطہ ہی پھنسا ہوا ہوتا ہے, وہ جب میں ایسے کر کے نکالتا ہوں نا, چھس کر کے گیس نکلتی ہے نا, سب کچھ سمجھ آ جاتا ہے. میں پوڈ کاسٹ کا اینڈ کرنے جا رہا ہوں, لیکن آپ کے لبوں سے میں حضور کی نعت جو صحیح نعت ہے وہ سننا چاہتا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں ترنم میں 2-3 اشعار یا 2 اشعار, 1 اشعار ترنم میں تو بہت پرانا ہم نے سنا ہے, لیکن اپنے میں بڑا عرصہ ہوا ہے کہ میں اپنے گلے کو نا وہ نعت ہو یا گنگنانے کے اعتبار سے بہت کم استعمال کرتا ہوں, اس لیے میرے لیے پڑھنا مشکل ہو جائے گا. آپ نبی الاسلام کی نعت جو ہے نا نثر میں سن لیں نا. نہیں, آپ ترنم میں سنیں. ترنم میں مشکل ہو جائے گا میرے لیے, مشکل ہو جائے گا, بڑا عرصہ ہوا میں نے نہیں پڑھی. نہیں مشکل, میں آپ کو نثر میں بیان کرتا ہوں, نثر میں وہ نعت بیان کرتا ہوں جو نعت ہو. ہاں جی, نہیں اشعار نہیں, اصل نعت تو ہے قرآن و سنت میں. ہاں وہ میں ایک طرف سے شروع ہو جاؤں گا. اس دفعہ بھی ربیع الاول کے موقع کے اوپر میں نے قرآن حکیم سے نبی الاسلام کی شان میں جو آیات ہیں اور احادیث بخاری اور مسلم کی, وہ میں نے بیان کی ہیں. میرے نزدیک قرآن حکیم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جو سب سے آپ کہہ لیں ٹاپ کے اوپر آیت ہے نا, وہ ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. امت پہ اللہ تعالیٰ نے درود شریف پڑھنا واجب اسی لیے کیا ہے کہ امت کے اوپر پیغمبر کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ذریعہ بنایا ہے امت کی ہدایت کا. تو امت کو چاہیے کہ وہ اپنے پیغمبر کے لیے دعائے رحمت کرے. اس دعائے رحمت کرنے کا فائدہ امت کو خود ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, جو مجھ پر 1 دفعہ درود شریف پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس پہ 10 دفعہ رحمتیں نازل فرمائے گا. یہ حدیث سنن نسائی میں ہے, اس میں آگے بھی الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہ بھی معاف کر دے گا, اس کے 10 درجات بلند کرے گا, اسے 10 نیکیاں بھی دے گا. پھر سنن نسائی میں حدیث ہے کہ زمین میں کچھ فرشتے سیاحت کرتے ہیں اور میرے امتیوں کا سلام میرے تک پہنچاتے ہیں. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے, نبی الاسلام نے فرمایا جب تم پڑھو گے السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, تو زمین و آسمان میں ہر نیک بندے تک اللہ تمہارا سلام پہنچا دے گا. ہم نبی الاسلام پر جب بھی سلام عرض کرتے ہیں, نماز میں عرض کریں, باہر عرض کریں, وہ پہنچ رہا ہے, اور نبی الاسلام کا جواب بھی ہم تک پہنچ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور وہ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آٹومیٹیکلی رحمتیں ہم پر نازل ہوتی ہیں. تو نبی الاسلام کی شان اگر آپ آیات کی شکل میں شروع کریں, عقیدہ شفاعت, نہیں شاعری کے ساتھ میرا سچ کوئی شغف نہیں. آپ مجھے دیکھیں گے میں کبھی بھی شعر نہیں پڑھتا, جو پڑھتا بھی ہوں وہ بھی ٹوٹے پھوٹے پڑھتا ہوں. ہاں یہ جو سلوگنز ہیں, یہ رڈز ہیں, یہ میں پڑھتا ہوں. تو یہ آج کے دور میں جو سب سے بہترین شاعری ہے نا نبی الاسلام کی شان میں, وہ یہ ہے نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابت شاہی کوئی نہیں, یعنی رسول اللہ کے مقابلے پہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں, یہ آپ کو کہتے تھے نا کہ بڑے سے بڑا غوث قطب ابدال کسی صحابی کے گھوڑے کے قدموں کی خاک کے برابر وہ نہیں ہو سکتا, یہ کہتے تھے نا. ہاں, تو جب یہ کہتے تھے ہمارے غوث قطب جانوروں سے بھی بدتر ہیں مرتبے میں, اور جانور کون سے؟ صحابہ کرام کے. تو
تو میں تو کہہ رہا ہوں نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابت شاہی کوئی نہیں. کیوں؟ نبی علیہ السلام کے مقابلے پہ انہوں نے بابوں کی تعلیمات کو کھڑا کیا ہے. ہم کہتے ہیں نبی علیہ السلام کو اپنا آئیڈیل مانیں, وہ ہمارے امام ہیں دنیا اور آخرت میں, قیامت کے دن انہی کے ہاتھ پہ شفاعت کا دروازہ کھلنا ہے. ان بابوں کو بچاتے بچاتے یہ نہ ہو کہ رسول اللہ کی شفاعت سے محروم ہو جائے.